بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم من سميك حضرت مولانا ارشد القادری صاحب में कलमा से हम लोग को उन नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमारे दिलों के अंदर ईमान सही तरीके पर पैदा फरमा दे और अमल साले के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। उसके बाद सबसे पहले हम जुनैद साहब को मुबारकबाद देते हैं कि उन्होंने ये किताब तालीफ की और हम सभी लोगों को उम्मत के अफराद को मुतवज्जह किया इस बात की तरफ कि हम अपने अकाबरीन अपने बुजुर्गान दीन के नक्श कदम के ऊपर चल करके जिंदगी गुजारें। والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه سلسلہ شروع سے چل رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن کریم کی آیت ہے یہ کہ صحابہ اکرام کے نقش قدم کے اوپر جو لوگ چلیں گے اللہ ان سے بھی راضی ہو گیا وہ بھی اللہ سے راضی ہو گیا اور یہ عظیم الشان کامیابی ہے یہ ارشاد فرمایا ہے۔ آگے ایک جگہ تو پر اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ یہ قرآن کریم کی آیت ہے ان لوگوں کے پیچھے پیچھے چلتے رہنا جن میرے نیک بندوں نے میری طرف توجہ کیا جو میری طرف بڑھ کر کے آ رہے ہیں انہی کے پیچھے چلنا اسی کے اندر تمہارے لیے کامیابی ہے۔ تو یہ کوئی بھی قوم ہو جب اپنے ماضی سے کٹ جاتی ہے جب اپنے بزرگوں سے کٹ جاتی ہے جب اپنے اسناد سے کٹ جاتی ہے ان کے نقش قدم کو بھول جاتی ہے راہ قدم سے بے راہ ہو جاتی ہے تو اس قوم کو پھر کامیابی دینے والا کوئی بھی دنیا کی طاقت نہیں کوئی دنیا کی طاقت اس کو کامیابی نہیں دے سکتی۔ سب سے پہلا اور بنیادی مرحلہ یہ ہے کہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہمارے بزرگان دین اور اسلاف کی راہ ہونی چاہیے اور اس کے بعد تبھی ہم اپنی منزل کو طے کریں اور اسی کے اندر ہمارے لیے کامیابی ہے۔ ہم مبارکبادی دیتے پھر جنید صاحب کو اور دعا دیتے ہیں کہ اللہ پاک اس کتاب کو مقبولیت عطا فرمائے اور ایسی مقبولیت عطا فرمائے کہ اٹھا جو مینا بدست ساتھی تمام مہکش پکار اٹھے یہاں سے پہلے یہاں سے پہلے ایسی مقبولیت عطا فرمائے اللہ پاک اس کتاب کو اور اللہ پاک کامیابی عطا فرمائے مزید اللہ پاک ان کو ترقی عطا فرمائے مزید دین کی خدمت کے لیے اللہ پاک ان کو قبول فرمائے اور جن اکابرین کے لیے جو انہوں نے کتابیں لکھی ہیں اور جن اکابرین کے حالات لکھے ہیں ان کے حالات کے مطابق ان کی زندگی کے مطابق ان کی زندگی بنا دے اور ہم سب لوگوں کی زندگی انہی کے نقش قدم کے اوپر بنا دے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔